ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، وفاقی وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کا کہنا ہے کہ پاکستان ریلویز ملک بھر میں شہروں کے مصروف علاقوں میں ریلوے کی زمینوں پر ماڈل بازار قائم کرے گی۔ اس حوالے سے ہمیں مزید بتائیں گے تہلکہ ٹی وی کے نمائندے ولید ملہی۔ جی ولید، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی، خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ ملک بھر میں شہروں کے مصروف علاقوں میں ریلوے کی زمینوں پر ماڈل بازار قائم کیے جائیں گے۔ یہ پلان ریلوے کی کمپنیاں ریل کاپ اور ریڈیمکو کے علاوہ پراپرٹی اینڈ لینڈ ڈپارٹمنٹ پنجاب حکومت کے ساتھ مل کر تیار کرے گی۔ اس پلان کے ذریعے نہ صرف پاکستان ریلویز ملک بھر میں لاکھوں خاندانوں کو روزگار فراہم کرے گی بلکہ اپنی زمینوں کا تحفظ کرتے ہوئے آمدن میں بھی اضافہ کر سکے گا۔ انہوں نے کہا کہ ماڈل بازار سے شہروں کی مصروف سڑکوں پر تجاوزات میں کمی آئے گی اور شہریوں کو بھی صاف ستھرے ڈیزائن کیے گئے بازاروں سے ششیا سستے داموں مہیا ہو سکے گی۔ جی بہت شکریہ ولید، آپ تفصیلات بتا رہے تھے۔